वो कॉलेज से थकी मांदी घर पहुंची तो हस्बे तवक्को अम्मी को नदारद पाया, जिसकी वजह से इसकी थकन दो चंद हुई। कितना मना किया था रात इसने अम्मी को, आज हयात वाला नहीं जाइएगा, लेकिन शायद इन्होंने बाजार खामोश रहकर सारी हिदायत एक कान से सुनकर दूसरे कान से उड़ा दी थी। दरअसल इन्हें कल रात से कुछ टेम्परेचर सा महसूस हो रहा था। मौसम ने यकलख्त करवट बदली थी, जिसकी लपेट में राहत बेगम भी आ गई थी। सुबह अगर इसका कॉलेज में टेस्ट ना होता तो वो हरगिज आज कॉलेज ना जाती। कुछ सोचते हुए इसने बैग तकरीबन मेज पर पटखा और यूनिफॉर्म पहने ही हयात वाला का रुख किया। आहा, आज तो बड़े बड़े लोग हयात वाला को अपनी आमद का शरफ बख्शने के लिए बनफसे नफीस चले आ रहे हैं। हयात वाला की सुर्ख ईंटों पर बड़ी सी राहदारी क्रॉस करके वो जूं ही बाई तरफ बने बड़े से आबनूसी दरवाजे की जानिब बढ़ी। साइड से आती नस्वानी आवाज पर इसने गर्दन तिरछी करके हुरिया को गैराज की तरफ जाते देखा, जो इसे इस जानिब आता देखकर वहीं रुक गई थी। भला तंज करने का इतना अच्छा मौका वो कैसे हाथ से जाने देती, जबकि मशाम हुरिया की बात को नजरअंदाज करके आगे बढ़ी थी कि हुरिया के इस जुमले पर खून के घूंट पीकर रह गई। रामिश भाई तो इस वक्त घर पे नहीं है। मशाम ने इंतहाई सर्द निगाहों से चेहरे पर तमस्खराना मुस्कुराहट सजाए हुरिया को देखा, फिर बड़े कटीले अंदाज में बोली, मैं रामिश से मिलने नहीं आई। ये कहकर वो तेजी से दरवाजे का हैंडल घुमाकर अंदर दाखिल हो गई। चंद सानिया के लिए तो इसकी आंखों के सामने अंधेरा सा छा गया। वसीओ अरीज लाउंज की खिड़कियों में पड़े अनाबी रंग के दबीज पर्दों ने सूरज की तेज शुआओं को अंदर आने से रोक रखा। दो सेंट्रल एसी लाउंज को खुशगवार ठंडक की लपेट में लिए हुए थे। कुछ देर बाद इसकी आंखें अंधेरे से मानूस हुई तो वो तेजी से चलती हुई सीधी किचन में आ गई, जहां राहत बेगम गालबन मसाला भून रही थी और साथ साथ अपने दुपट्टे के पल्लू से माथे पर बार बार आते पसीने को भी पोंछ रही थी। इन्हें इस हालत में देखकर मशाम की जान ही हिल गई थी। अम्मी, मैंने आपसे कहा था आज यहाँ मत आइएगा, आपकी तबीयत वैसे भी ठीक नहीं है, मजीद खराब हो गई तो क्या होगा। वो फिक्रमंदी से बोलती हुई आगे बढ़ी और इसके हाथ से चमचा लेकर खुद मसाला भूनने लगी। अरे तुम यहाँ क्यों आ गई? अभी अभी कॉलेज से भूखी प्यासी आई हो और फिर यहाँ आकर इतनी गर्मी में खड़ी हो गई हो, कपड़े भी नहीं बदले। चलो तुम घर, बस अभी आती हूँ। राहत बेगम मुमताज शफकत के पुरमकाम लहजे में बोली तो मशाम को इन पर ढेरों प्यार आ गया। नहीं अम्मी, आप घर जाकर आराम करें, मैं बस ये सालन तैयार करके आती हूँ, फिर हम दोनों साथ में खाना खाएंगे। वो मुस्कुराकर बोली तो राहत बेगम कुछ चुप सी हो गई। अम्मी जाइए ना, आप क्या सोचने लगी? इन्हें हनूज खड़ा देखकर वो मसरूफ से अंदाज में बोली। वो बेटा, अभी बिरयानी को दम लगाना है और मीठा भी। वो शर्मिंदगी से बोलकर अपना जुमला अधूरा छोड़ गई तो इस पल में शाम को इस घर के मकीनों पर गुस्सा आया, जिनके सीने में शायद दिल की बजाय पत्थर फिट था। अम्मी, आखिर कब तक ये लोग हमारी मजबूरी और हमारे बेआसरा होने का फायदा उठाते रहेंगे? कब तक हम बिना किसी खता के ये सजा काटते रहेंगे? बोलते बोलते इसकी आवाज रुंध सी गई तो राहत बेगम ने इसे तड़प कर अपने सीने से लगा लिया। यही तो इनकी कुल कायनात थी, जिसकी खातिर वो अब तक जिंदा थी। तू ऐसी बातें क्यों कर रही है बेटा? ये लोग तेरे अपने हैं, कोई गैर नहीं। तो अपने बाप के घर पर रह रही है। ये जुमला कहते हुए खुद राहत बेगम को भी अपने खोखले लहजे का एहसास हुआ था। बाप का घर। आज सिर्फ इनकी मेहरबानियों की बदौलत हमारी ये हालत है, वरना अगर पापा आपको आपका असल मुकाम देते और मुझे अपनी शफकत की पनाहों में रखते तो आज आपकी हैसियत ताई अम्मी और मेरी कोमल जैसी होती। वो तलखी से मुस्कुराकर जख्मी लहजे में बोली तो राहत बेगम बेचैन हो गई। अपनी इकलौती बेटी को इन्होंने हमेशा दुखों की परछाइयों से दूर रखने की कोशिश की। इसे दुनिया भर की खुशियां देनी चाहिए। अयाज हयात खावर हयात की दूसरे नंबर की औलाद थे। 5 साल पहले एक संगीन हादसे के नतीजे में अपनी दोनों टांगे कटवा बैठे थे। हरी भरी जवानी में इतनी भयानक माजूरी और फिर दुनिया वालों के तारहम अमेज और तमस्खराना रवैयों ने इन्हें जहनी मरीज बना दिया। अयाज हयात से बड़े एजाज हयात शादीशुदा थे और एक बेटे के बाप थे, जबकि अयाज हयात से छोटी बहन राबील, जिनकी शायद यावर हयात ने अपने देरीना दोस्त के बेटे अरसलान अली मिर्जा से शादी कर दी थी, जो एक बेटे की मां थी और अपने शोहर के साथ अमेरिका जा बसी थी। और सबसे छोटे आफ्ताब हयात ने अपनी क्लास फेलो फाइका से अपनी पसंद की शादी कर ली थी। फाइका के साथ साथ आबदा बेगम भी एक बार फिर से उम्मीद से थी। फिर दोनों के आगे पीछे बेटियां हुई। दोनों भाई और बहन
اپنی ازدواجی زندگیوں میں خوش اور مطمئن تھے، لیکن ایاز حیات کی زندگی بالکل ویران اور مفلوج سی تھی، جسے دیکھ دیکھ کر یاور حیات اور ان کی بیگم بہت کڑتے تھے۔ بھائیوں کی زندگی کی خوشیاں کشید کرتے دیکھ کر ایاز کی ذہنی حالت ابتر ہوتی جا رہی تھی، لہٰذا ڈاکٹروں نے یاور حیات کو ایاز حیات کی شادی کر دینے کا مشورہ دیا۔ چنانچہ تمام گھر والوں سے صلاح مشورے کے بعد ایاز حیات کے لیے ایک ایسی غریب و مجبور لڑکی کو ڈھونڈا گیا جو ایاز حیات کی جسمانی معذوری کے ساتھ ساتھ اس کی ذہنی معذوری کو بھی خندہ پیشانی سے جھیل لے۔ راحت بیگم ان کے وفادار ڈرائیور کی بیٹی تھی، جن کی ماں ان کے بچپن میں ہی انتقال کر گئی تھی اور باپ بڑھاپے کی دہلیز پر پہنچنے سے پہلے ہی کینسر جیسے جان لیوا مرض میں مبتلا ہو گیا تھا۔ یاور حیات نے راحت بیگم کے والد کے علاج پر پیسہ پانی کی طرح بہایا اور پھر سود سمیت وصول بھی کر لیا۔ راحت بیگم کے والد کی بیماری چونکہ آخری مراحل پر تھی، لہٰذا وہ جان بھر نہ رہ سکے اور مرتے وقت اپنی جوان اور کم عمر بیٹی کی تمام ذمہ داری یاور حیات کے کندھے پر ڈال گئے۔ یاور حیات اور ان کی بیگم نے راحت بیگم کا نکاح اپنے اپاہج بیٹے سے کر دیا۔ وہ دونوں صرف اپنی اولاد کی خوشیوں کی بابت خود غرضی سے سوچ رہے تھے، لیکن جب شادی کے بعد ایاز حیات نے راحت بیگم کے اوپر زندگی کے گھیرے کو تنگ کر دیا، تب انہیں اپنی سنگین غلطی کا احساس ہوا۔ یاور حیات اور مسز یاور حیات نے راحت بیگم کے سامنے ہاتھ جوڑ کر اپنے اس عمل کی معافی مانگی اور راحت بیگم نے بھی کمال اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کر کے انہیں معاف بھی کر دیا۔ پھر ایک دن راحت بیگم کی حبس زدہ زندگی میں مشام معطر ہوا کا جھونکا بن کر آ گئی۔ گلابی گلابی سی گول مٹول گڑیا کی آمد نے بھی ایاز حیات کے مزاج میں کوئی اثر نہیں ڈالا۔ وہ اپنی اس ننھی پری سے ہی ہمہ وقت بیزار اور اجنبی سے رہتے۔ مشام کے کچھ دنوں بعد ہی فائقہ بیگم نے بھی ایک چاند سی بیٹی کو جنم دیا، لیکن مشام اپنی دادا دادی کی توجہ کا مرکز زیادہ ہی رہی، جس پر فائقہ بیگم کو ننھی سی مشام سے بیر سا ہو گیا۔ جب تک یاور حیات اور مسز یاور حیات زندہ رہے، دونوں نے راحت بیگم اور مشام کا بہت زیادہ خیال۔ آبدہ اور فائقہ بیگم نے تو جیسے راحت بیگم کا ناطقہ بند کر دیا تھا۔ انہیں ہمہ وقت ڈرائیور کی بیٹی اور غریب گھر کی لڑکی کے تانے ملتے رہتے، کیونکہ وہ دونوں خاصے امیر گھرانوں سے تعلق رکھتی تھی۔ آبدہ بیگم کے دونوں بچے رامش اور سنم، جبکہ آفتاب صاحب اور فائقہ بیگم کی دونوں بیٹیاں کومل اور حوریہ مشام کو ہر وقت تختہ مشق بنائے رکھتے۔ چھوٹی سی بچی کے ساتھ ان سب کا رویہ انتہائی حقیر اور بہت ہی برا تھا۔ جو سلوک ان کے بڑے راحت بیگم کے ساتھ روا رکھتے تھے، ویسا ہی رویہ وہ مشام کے ساتھ اپناتے تھے۔ راحت بیگم کولو کے بیل کی طرح کاموں میں جتی رہتی، لیکن اس گھر کے مکینوں کے ماتھے کے بل کبھی صحیح نہیں ہوتے۔ اور پھر ایک رات راحت بیگم کی زندگی کی اجاڑ اور ویران ساحل میں زبردستی طاغیانی آئی، جو کہ ان کی بچی کھچی ہر چیز کو بہا کر لے گئی۔ ایاز حیات، جن کے کمرے میں سوائے راحت بیگم اور مشام کے علاوہ کوئی قدم نہیں رکھتا تھا، رات کے کسی خوفناک لمحے میں اپنی شارک پر چھری پھیر کر ہمیشہ کے لیے اس مفلوج زندگی سے آزاد ہو گئے۔ راحت بیگم 8 سالہ مشام کو اپنے سینے سے بہنچے بس پھٹی پھٹی نگاہوں سے ایاز حیات کا زندگی سے خالی اور خون سے رنگا جسم دیکھتی رہیں، اور پھر اگلے ہی پل چکرا کر گر پڑیں۔ انہیں انجانے میں ہارٹ اٹیک ہوا تھا۔ زندگی نے اتنا بھیانک روپ دیکھنے کے بعد ان کا دل کمزور کر دیا تھا۔ انہیں اس بات کا سخت خوف تھا کہ شوہر کے انتقال کے بعد گھر والے کہیں انہیں دھکے دے کر باہر نہ نکال دیں۔ شوہر جیسا بھی تھا، لیکن اس کی بدولت انہیں سر چھپانے کو چھت تو میسر تھی۔ زندگی کے اس گھنے جنگل میں کوئی بھی درخت، کوئی آشیانہ ان کا اپنا نہیں تھا۔ یہاں کم از کم ان کی عزت تو محفوظ تھی۔ صد شکر کہ ان کے خدشات غلط ثابت ہوئے اور ایاز حیات نے انہیں انیکسی میں رہنے کی اجازت دے دی۔ فائقہ اور آبدہ بیگم نے بھی ان کے فیصلے کی مخالفت نہیں کی، ورنہ انہیں ایک مفت کی ملازمت سے ہاتھ دھونے پڑ جاتے۔ راحت بیگم اپنے تئیں یہی سمجھی کہ اپنے لاچار بھائی کی بے بس موت کو دیکھ کر ایاز حیات اور آفتاب حیات کے دل شاید نرم پڑ گئے، تب ہی انہوں نے انیکسی راحت بیگم کے حوالے کر دی۔ لیکن پھر بعد میں یہ عقدہ کھلا کہ یاور حیات صاحب نے راحت بیگم اور مشام کے لیے ایاز حیات کی بیوی اور بیٹی ہونے کی حیثیت سے ترکا میں کافی کچھ چھوڑا ہے۔ ایاز حیات کو یہ خدشہ لاحق ہوا کہ اگر راحت بیگم کو گھر سے نکالا
تو خاندان والوں کو خبر ہو جائے گی اور پھر وہ راحت بیگم اور مشام کا جائیداد میں حصہ دینے پر اصرار کریں گے، جبکہ اس طرح ان کو کافی بدنامی بھی ہو جائے گی۔ لہٰذا عافیت اسی میں تھی کہ راحت بیگم کو اسی گھر میں ایک کونے میں پڑا رہنے دیا جائے۔ ایاز حیات خرچے کے نام پر پہلے تو فقط 2,000 راحت بیگم کے ہاتھ میں تھما دیتے تھے، لیکن پھر مشام کی پڑھائی اور دیگر امور خانہ کی وجہ سے وہ انہیں 5,000 روپے انتہائی مشکل سے تھما دیتے تھے، جبکہ ان کا کچن بھی الگ تھا۔ ہزار ہزار کے ان 5 نوٹوں کے لیے جو قیامت ان کے دل پر گزرتی تھی، اس کی اذیت سے صرف وہی واقف تھی۔ بعض اوقات انہیں ایسا لگتا جیسے وہ ان سے کوئی خیرات یا بھیک مانگ رہی ہو۔